बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 जनवरी है और दिन है जुमे का। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ जो फ़ैसला था वो सुना दिया गया है और ये फ़ैसला क्या ये पूरे पाकिस्तान को पता था। जिस दिन ये केस शुरू हुआ था उस दिन पता था कि ये केसेस क्यों बनाए गए हैं, इनमें इमरान खान साहब को सज़ाएँ होंगी। इसमें कोई ख़बर नहीं है कि इमरान खान को सज़ा हो गई है, लेकिन ख़बर ये इसलिए बड़ी बन गई कि एक तो कल पिछले 3-4 दिन से साफ़ी बता रहे थे। अच्छा, पहले ये बताया गया था कि 7 साल और इमरान खान को 7 साल सज़ा होगी, बुशरा बीबी को उससे कम होगी। फिर मामला 10 साल तक गया, क्योंकि ये इसलिए सज़ा बढ़ती गई इमरान खान साहब की कि पसे पर्दा जो इमरान खान साहब को डील की ऑफ़र्स की जा रही थी, इमरान खान अड़ते गए। आगे से इमरान खान सख्त रद्द-ए-अमल देते गए, सख्त जवाब देते गए। जितनी इमरान खान के लहजे में तलखी बढ़ती गई उतनी सज़ा बढ़ती गई। और कल रात मेहर बुखारी साहबा ने ट्वीट किया था कि सोर्सेज ये क्लेम कर रहे हैं, और मैं दोबारा ही कहूँगा कि उनके ऊपर तनकीद नहीं बनती, क्योंकि उनसे पहले भी बहुत से क्योंकि वो तो एक अपराइट जर्नलिस्ट हैं, मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ। और ख़वातीन एंकर्स में बेहतरीन, अगर मैं 1 या 2 ख़वातीन एंकर्स को समझता हूँ उनमें से एक हैं। यानी आप ये नहीं कह सकते कि मेहर बुखारी साहब टाउट हैं। वो एक अपराइट जर्नलिस्ट हैं, ज़ाहिर है उनको एक सोर्स ने ख़बर दी, उन्होंने उसको ट्वीट कर दिया। लेकिन टाउट्स भी पहले से बता रहे थे कि ये फ़ैसला जो है वो आएगा। तो अब फ़ैसला वही है जो कल से बता दिया गया था कि बुशरा बीबी साहिबा को 7 साल सज़ा, इमरान खान साहब को 14 साल। वजह यही है कि 3 बार केस का फ़ैसला डिले किया गया। 3 बार इमरान खान को कहा गया, खान साहब मान जाएं, सज़ा बढ़ जाएगी। इमरान खान ने आज भी कहा कि 14 साल 40 साल भी सज़ा सुनाओ तो मैं वक्त के यजीद के सामने सरेंडर नहीं करूंगा। इस जुर्रत को, इस बहादुरी को, इस दलेरी को आप क्या इससे क्या लड़ सकते हैं। और मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, मैंने कुछ ट्वीट्स भी किए, कुछ और लोगों के ट्वीट्स हैं, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। देखें, आज बुशरा बीबी जिस तरह से खुद पहुंची वहां पे गिरफ्तारी देने के लिए, वो बुशरा बीबी जिनके बारे में टाउट्स ये कहते हैं जी ये है वो है, भाई बात यह है कि बुशरा बीबी ने इमरान खान को कहा था कि मैं आपकी ताकत बनूंगी, आपकी कमजोरी नहीं बनूंगी, और उन्होंने इस चीज़ को साबित किया है। बुशरा बीबी फैसले से पहले बर वक्त, वो पहले जिस टाइम पे आती है उससे भी पहले आज वहां पे पहुंची कि ये तासुर ना जाए कि लेट हो गई हैं, आ नहीं रही। पहले वहां पर पहुंची और उनको गाड़ी ड्रॉप करके हमारे दोस्तों ने वहां पे ट्वीट किया कि आमिर सैयद अब्बासी साहब ने कि गाड़ी वापस आ गई। यानी इतना उनको फैसले का पहले पता था कि उन्होंने अंदर गाड़ी रोकी भी नहीं है। उन्होंने कहा गाड़ी वापस चली जाए, मुझे उतार के, बस मुझे सजा होनी है। और वो अपना पिछली बार भी सामान सारा लेकर आई थी, और मिशाल यूसुफजई ने और सब ने वहाँ से रिपोर्ट किया था। आज भी अभी मैं देख रहा था मुगीस अली साहब का ट्वीट के मिशाल यूसुफजई वहाँ पे कह रही हैं कि बुशरा बीबी की गिरफ्तारी नहीं डाली जा रही, शायद उनको दोबारा बनी गालाइन का शिफ्ट करने का प्लान है। हालांकि बुशरा बीबी पहले केस लड़के अदालत में और खुद बनी गाला से जो है वो अडयाला शिफ्ट हुई। पाकिस्तान की तारीख का तीसरी बार कह रहा हूं, पाकिस्तान की तारीख का चेक कर लीजिएगा, ये पहला केस है जहां पे एक खातून अपने आरामदेह घर में कैद काटने के बजाय कह रही है, अदालत गई है, केस लड़ा है, केस जीता है और कहा है कि मैं आम खवातीन कैदियों की तरह रहना चाहती हूं। यह है वो बहादुरी, यह है वो दलेरी, यह है वो ताकत बुशरा बीबी की, जो इमरान खान की ताकत बन रही है, जो कमजोरी नहीं बन रही। और बुशरा बीबी को किसी की सजा दी जा रही है, इमरान खान की बीवी होने की, और तो कोई उनका जुर्म नहीं है। सिर्फ ये बापर्दा खातून है जिसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन सिर्फ इसलिए कि इमरान खान को कमजोर करना है। लेकिन इमरान खान कमजोर नहीं हो रहा। और मैं आपको एक चीज बताऊं, वो इमरान खान जो इद्दत जैसे मकरू, नीच और गंदे केस में नहीं टूट सका, उस इमरान खान को आप सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बनाई गई यूनिवर्सिटी के ऊपर सजा देकर तोड़ना चाहते हैं। इससे बड़ी अहमकाना बात क्या हो सकती है। इससे बड़ी, मतलब मैं उन लोगों के, आप ज़हनी पस्ती का अंदाज़ा लगाएं कि उन लोगों का दिमाग बेचारों का मऊफ हो गया है, उनके दिमागों के पर्दे पता नहीं कहाँ चले गए हैं, दिमागों की खिड़कियां बंद हो गई हैं, भूसे के भी अलावा कुछ चीज़ दिमाग में भर गई है कि जो ये समझते हैं कि इमरान खान अलकादिर केस में इमरान खान जो है वो टूट जाएगा। और भाई को खुदा का खौफ करो। जो शख्स इद्दत जैसे केस में, मैं आपको बता चुका हूं कि इद्दत केस की अपील में जब मैं मौजूद था शाहरुख अर्जुमान साहब की अदालत में, तो जो वहां पे दलाइल हुए, मैंने कहा यार कैसे इमरान खान के सामने दलाइल हुए होंगे, मतलब कोई भी हो तो वो उसका असाब के ऊपर कंट्रोल रखना नामुमकिन है। लेकिन इमरान खान ने वो कर दिखाया, बुशरा बीबी ने वो कर दिखाया, उनको कोई वो नहीं तोड़ सके किसी तरह से इन तमाम घटिया केसेस से। पहले आपने 4 केसों में सजा दी है, ये 5वें में दी है। देखें, इस वक्त जिसके खिलाफ ये निज़ाम जितनी बड़ी कार्रवाई करेगा उसको अल्लाह ताला उतनी ज़्यादा इज्जत देगा, उसको लोग उतनी ज़्यादा एहतराम देंगे, उसको उतना मकाम और मर्तबा देंगे। आप देख लें, आज
ارشد شریف صاحب جان سے چلے گئے، آج ہر گھر میں ان کے لیے دعائیں ہوتی ہیں. بھائی پچھلے 2.5 سال میں کئی ہمارے صحافی اس دنیا سے چلے گئے، کئی اور دیگر لوگ پرومیننٹ لوگ اس دنیا سے چلے گئے. کوئی طبعی جن کی کسی کی موت آئی، کوئی موت کا وقت مقرر نہیں ہے، کوئی پتہ نہیں کوئی کس وقت چلا جائے. کئی ایکسیڈنٹ میں چلے گئے، کوئی کسی طرح سے چلے گئے. لیکن آج اگر پورے پاکستان میں اوورسیز پاکستانی ہوں، پاکستان کے اندر لوگ ہوں، عمرے پہ جانے والے ہوں، حج پہ جانے والے ہوں، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہوں یا خانہ کعبہ کے سامنے ہوں، زیارات پہ جائیں، کربلا میں موجود ہوں، کہیں جہاں بھی کوئی مسلمان جاتا ہے تو ان کی اکثریت جو ہے وہ ارشد شریف صاحب کے لیے دعائیں کر رہی ہوتی ہے. اس کے بعد سب سے زیادہ لوگ پاکستان میں کس سے محبت کرتے ہیں؟ عمران ریاض خان سے. کیوں؟ وہ جبری طور پر گمشدہ رہے. اسی شدت سے جس کے خلاف جتنی اس نظام نے کارروائی کی ہے اتنی ہی اس کی معاشرے میں عزت ہے، احترام ہے، مقام ہے اور مرتبہ ہے. اور جس کے بارے میں تھوڑا سا شک بھی پڑ جائے کہ وہ اس نظام کے ساتھ ملا ہوا ہے، وہ نشان عبرت بن جاتا ہے، لوگوں کے نزدیک نفرت بن جاتا ہے، لوگ اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتے. یہ حالات ہیں تو عمران خان کی عزت، احترام، مقام، مرتبے میں اضافہ ہوگا. کوئی اس کو فرق نہیں پڑے گا کہ اس کا جرم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یونیورسٹی بنانا ہے. پھر ایک چیز اور جو میں نے ٹویٹ کیا، پھر ہمارے دوست احمد وڑائچ وہ بہت شاندار ریسرچ کرتے ہیں، بڑی اچھے ٹویٹس کرتے ہیں. قسمت خان زمری بھی بڑے ایکٹیو ہیں ماشاءاللہ. احمد وڑائچ نے اس کو روپی میں کر کے لکھا کہ جس طرح سے میں نے جیسے فیصلہ ہے، میں نے کہا تو بہت بڑا بلنڈر ہے اس فیصلے میں. نون لیگ اور اس نظام کے ٹاؤٹس اور گماشتے جو ہیں وہ مسلسل پچھلے 2-2.5 سال سے یہ شاہزیب خانزادہ اور یہ سارے ان کے ذریعے نیریٹو بنایا جاتا رہا اور کہ اس القادری کیس کے اوپر. اور نون لیگ یہ کہتی تھی کہ 190 ملین پاؤنڈ کی عمران خان نے کرپشن کی ہے. اور نون لیگ کیا کہتی تھی؟ پاکستان کی تاریخ کا وہ کہتے تھے سب سے بڑا مالیاتی سکینڈل ہے. حالت یہ ہے کہ اس فیصلے میں عمران خان کو جو سزا ہوئی ہے، یعنی 14 سال قید کے بعد جو جرمانہ ہوا ہے وہ 10 لاکھ روپے ہوا ہے. کوئی عقل کے اندھو، مطلب اتنی تو کم از کم کر لو. پتہ آپ کو بھی ہے کہ ایک سیاسی فیصلہ ہے، پتہ آپ کو بھی ہے. بلکہ میں آپ کو بتاؤں، کل ہم ملٹری کورٹس کیس سن رہے تھے تو ایک وکیل صاحب آ کے بیٹھے تو مجھے ایک رپورٹر نے آ کے کہا کہ القادری کیس اس نے لکھا ہے. کہتے ہیں القادری کیس کا فیصلہ اس نے لکھا ہے. وہ ایک بہت بڑی مالدار شخصیت ہیں، ان کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ ان کے وکیل ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی انہوں نے لکھا ہے کیونکہ اس بار کہا گیا تھا کہ یار کوئی لائق وکیل ڈھونڈو، کوئی فیصلہ تو ایسا لکھے کہ ہائی کورٹ کو بات بنے. تو کہتے ہیں انہوں نے فیصلہ لکھا ہے. تو یہ تو حالات ہیں، یہ تو اوقات ہیں ان فیصلوں کی. یعنی آپ دیکھیں کہ یحییٰ آفریدی اور عامر فاروق صاحب کے نیچے جو عدلیہ ہے اس میں جج جو ہے وہ فیصلہ بعد میں سناتا ہے، میڈیا کے پاس پہلے اور پہنچ جاتا ہے، صحافیوں کے پاس پہلے پہنچ جاتا ہے. اور اسی طرح سے پھر اور بھی کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تو دیکھیں اس میں اگر نون لیگ کا یہ بیانیہ تھا کہ 190 ملین پاؤنڈ یعنی روپی میں جو کر کے لکھا ہے احمد وڑائچ صاحب نے 65 ارب روپے بنتے ہیں. 65 ارب کی کرپشن کا جو انہوں نے بنایا نیریٹو، سزا کتنی ہوئی؟ 10 لاکھ روپے. اور یار کوئی خدا کا خوف کر لو یار، 65 ارب کی سزا ہی کرا دیتے. بھائی جج یہ فیصلہ تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے گٹر میں جانا ہے، جیسے پہلے فیصلے اس گٹر میں گئے ہیں. یعنی 2 میں تو عمران خان باعزت بری ہو چکا ہے، عدت کیس میں اور سائفر کیس میں. اور توشہ خانہ نیب ریفرنس میں نیب خود جا کے کہہ چکا ہے کہ آپ ریمانڈ بیک کریں. تو 3 میں تو عمران خان بری ہو چکا ہے پہلے. تو 3 میں جب وہ بری ہو چکا ہے تو جو چوتھا ہمایوں دلاور والا ہے اس میں بھی عمران خان نے بری ہونے، اس میں بھی عمران خان بری ہوگا. لیکن بات یہ ہے کہ بھائی کوئی آپ ایسی چیز تو لکھوا دیتے کہ 65 ارب ریکوری کا حکم، کوئی پتہ تو چلتا کہ 65 ارب کی عمران خان نے کرپشن کیا. 10 لاکھ جرمانہ 65 ارب کے کرپشن کے اوپر، 190 ملین پاؤنڈ کے اوپر 10 ارب کی ریکوری جرمانہ. مطلب اسی ایک پوائنٹ کو اوپر ہی ان کا سارا بیانیہ برباد ہو گیا ہے، بڑھ گیا ان کا بیانیہ. یہ ہے ان کی حیثیت اور اوقات. اور پھر آج جو ہے وہ ٹاؤٹس کو خاص طور پہ وہاں پہ لے جایا گیا تھا اندر. لیکن عمران خان صاحب کے جو بیانات ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کچھ اور چیزیں بھی ہیں بڑی انٹرسٹنگ ہیں. ایک تو عمران خان صاحب کو جب فیصلہ سنایا گیا تو بیرسٹر گور صاحب کہتے ہیں کہ جب جج نے فیصلہ سنایا تو عمران خان ہنس پڑے. عمران خان نے کہا کہ جو ناانصافی پر فیصلے کرتے ہیں ان کو پرموشن ملتی ہے. عمران خان نے ایک جج کو جو پچھلے دنوں سماعت کر رہے تھے تو کوئی بیان ہو رہا تھا تو کسی نے خان صاحب کو کہا خان صاحب آپ نے یہ وہ سن رہے ہو کیا کہہ رہا ہے گواہ؟ خان کہتے ہیں اس حوالدار نے کیا فیصلہ کرنا ہے مجھے پتہ ہے، چھوڑو پرے کیا گواہ کی میں باتیں سنوں، اور اس حوالدار نے جو فیصلہ کرنا ہے مجھے پتہ ہے. یہ ہے عمران خان کا کانفیڈنس، یہ ہے اس کی کلیئرٹی. عمران خان نے کیمرے کی طرف دیکھ کر کہا جب عمران خان کو ایک سزا ہوئی اور عمران خان نے کہا کہ جن صاحب کو مخاطب کرتے ہیں کہ اس نے مجھے سزا دی ہے آپ لوگوں کے کہنے پہ، آپ نے ایک مہربانی کرنی ہے اس جج سے جو آپ نے وعدے کیے نا وہ پورے کرنے ہیں. یہ تو اس کا کانفیڈنس ہے. اور وہ ابھی بھی اس کے جو بیانات ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں اور آپ کو اندازہ ہوگا. اور دیکھیں اس وقت نا بہت زیادہ یہ لگایا جا رہا ہے کہ غریدہ فاروقی ہوں
دیگر ہوں، انہوں نے جس طرح سے پہلے سے انہوں نے یہ بتا دیا ہوا تھا کہ کیا فیصلہ آئے گا، کتنے سال عمران خان کو سزا ہوگی، کتنے سال بی بی کو ہوگی، وہ سارے لوگ لگا رہے ہیں۔ عمران خان نے کہا جناب میں نواز شریف نہیں ہوں، میں ڈیل کی تمام آفرز مسترد کر چکا ہوں۔ عمران خان نے آج ایک بار پھر کہا ہے کہ میں اپنی قوم سے بے وفائی نہیں کروں گا۔ عمران خان نے کہا کہ 14 سال تو کیا 40 سال سزا دیں لیکن وقت کے جدید کے سامنے سرنڈر نہیں کروں گا۔ عمران خان نے کہا کہ کوئی پاکستان کے لوگوں سے بے وفائی نہیں کروں گا، اپنی قوم سے بے وفائی نہیں کروں گا، ملک کی آزادی، خود مختاری اور غیرت کے اوپر سودا نہیں کروں گا۔ بڑی کلیئرٹی سے عمران خان نے کہا ہے۔